أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب لا يقفيق صدر إجلاس علماء کرام مسجد عثمان کے ذمہ داران اور محترم سامعین اظام اور اسلامی ماؤں اور بہنوں میں آپ لوگوں کے سامنے کوئی لمبی چوڑی تقریر کرنے کے لیے کھڑا نہیں ہوا ہوں کچھ تاثرات یا کچھ باتیں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا جو ہمارے لیے ضروری ہے اس ماحول میں خاص طور پر اور وہ بات ہے کہ دین کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا اچھائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا ہمارے لیے کتنا اہم اور کتنا ضروری ہے آپ محسوس کرتے ہوں گے یہ جو دور ہے خاص طور پر کووڈ کے بعد کا جو دور چلا ہے ہمارے پاس یہ تین سال جو کووڈ کا ہوا ہے اس کے بعد جو ہم جس دور میں جی رہے ہیں یہ فتنوں کی بارش کا دور ہے لگاتار فتنے ایک کے بعد ایک رات کی تاریکی کی طرح جس طرح رات شروع ہوتے ہی ایک کے بعد ایک تاریکی بڑھتی ہے اندھیرا بڑھتے چلا جاتا ہے اس طرح فتنے ایک کے بعد ایک برپا ہو رہے ہیں ایسے ماحول میں اور یہ فتنے عقیدے سے متعلق فتنے ہیں گمراہی عقیدے میں گمراہی ہے دین اسلام سے بیزارگی ہماری بچیاں اسلام سے مرتد ہو کر غیر کے غیر کے ساتھ شادی ہو کے جا رہی ہیں ہمارے نوجوان کے اندر بگاڑ دین بیزاری الغرض ہر طرح کے فتنے منہ کھولے ہمارے پاس کھڑے ہوئے ہیں ایسے موقع پر ہمارے لیے بالخصوص ہم جو معاہدین ہیں توحید والے ہیں ہمارے پاس بالکل صاف و شفاف پانی کا چشمہ ہے اور ساری انسانیت پیاسی ہے تڑپ رہی ہے پلک رہی ہے ایسے وقت میں ہماری ذمہ داری ہے ہماری دینی ذمہ داری اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ہم اس دین کی صحیح تعلیم کو لوگوں تک عام کرے حتی المقتور عام کریں یاد رکھیں یاد رکھیں ہم یہ نہ سمجھیں کہ میں توحید والا ہوں میں شرک نہیں کرتا میں نمازیں پڑھتا ہوں میں بے نمازی نہیں ہوں میں روزے رکھتا ہوں میں روزے نہیں چھوڑتا میرے گھر میں عورتیں پردوں کی پابند ہیں بے پردگی نہیں ہیں ہم شریعت کے بالکل پابند ہیں قسم اللہ کی شریعت کا ہمارا پابند بن جانا یہ کافی نہیں ہے اس آیت کریمہ میں ہی بات بتائی گئی ہے وَاتَّقُوا فِتْنَةَ فطنط تُصِيبَنَّ الَّذِينَ وَلَمُوا مِنْكُمْ کم <خَاصًا> یہ نہ سمجھو کہ جو گنہ گار ہے ظلم کرنے والے ہیں گنہ گار ہیں اللہ کا عذاب آئے گا تو انہی پر آئے گا اور ہم بچا لیے جائیں گے یہ ہماری غلط فہمی ہے یہ ہماری خام خیالی ہے گنہ گاروں کی وجہ سے اگر عذاب آئے گا تو اس میں سب پسے جائیں گے نمازی بھی پسا جائے گا روزے دار بھی پسا جائے گا حاجی بھی پسا جائے گا سب پسے جائیں گے کیوں کیونکہ ہماری ذمہ داری یہ تھی کہ جو گنہ گار تھا بے نمازی تھا اسے ہم نمازی بناتے ہیں. جو شرک میں ڈوبا ہوا ہے اسے شرک سے دور رکھتے توحید کا پیغام سناتے ہیں. جو بے پردہ عورتیں تھیں ان کو پردہ کی اہمیت بتاتے ہیں. اور جو بگڑا ماحول بگڑا ہوا ہے اس بگاڑ کو دور کرنے کی ہم کوشش کرتے چونکہ ہم دیکھتے رہے اور ہم نے ان کو منع نہیں کیا ہم نے خیر وہاں تک پہنچایا نہیں ہم نے شر سے ان کو روکا نہیں تو عذاب آئے گا مصیبت آئے گی تو اس مصیبت میں وہ جو گناہ کرتا تھا وہ بھی پکڑا جائے گا اور اس اور وہ بھی پکڑا جائے گا جو گناہ کرتے دیکھ رہا تھا اور روکا نہیں تھا so دوستو ہمیں چاہیے دیکھیے یہ جو طرح طرح کے عذاب عام تو ہم پر نہیں آئے گا امت پر مگر یہ طرح طرح کی جو مصیبتیں آتی ہیں ان مصیبتوں کے بارے میں کبھی ہم نے سوچا ہے کووڈ کے تین سال اب ذرا سوچیں کتنا بھیانک منظر تھا صبح و شام جیسے آنکھ کھلتی کسی کے انتقال کی کسی کے وفات کی خبر آتی ہے کتنے ہزاروں لوگ چلے گئے یہ جو مصیبتیں آتی ہیں یہ گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں اور یہ مصیبتیں آتی آپ دیکھے ہوں گے کہ اچھے لوگ بھی گئے برے لوگ بھی گئے یہ عذاب عام ہوگا اولا يرون انہم في كل عام مرتن او مرتين ثم لا ولا هم کہ یہ لوگ دیکھتے نہیں سمجھتے نہیں کہ ہر سال ایک بار یا دو بار ان کو آزمائش میں ڈالا جاتا ہے ان پر عذاب آتا ہے ان پر فتنے آتے ہیں اور یہ عذاب اور فطروں کو اپنے آنکھوں سے دیکھ کر بھی نہ نصیحت حاصل کرتے نہ توبہ کرتے تو دوستو یاد رکھیں مصیبت آئے گی تو عام آئے گی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو کہا اسی بات کو بیان کرتے فرمایا کہ امت کے اندر برائی عام ہو منکر عام ہو اور لوگ اس منکر کو اس برائی کو دیکھ کر بھی خاموشی اختیار کرے یہ سمجھے کہ میں تو اچھا ہوں جائے اپنے کام سے برائی کو دیکھ کر بھی خاموش رہے تو اللہ کا جو عذاب آئے گا سب کو آئے گا بن اسرائیل پر اللہ کا عذاب آیا تو گنہگار بھی اس کے لپیٹ میں آئے اور اچھے سچے مسلمان لوگ بھی اس کے لپیٹ میں آئے کیوں کیا لیا یتنا یتناحونا کر ان فیلو کہ منکر کو دیکھ کر برائی کو دیکھ کر بھی روکتے نہیں تھے اس وجہ سے عذاب کے لپیٹ میں آئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ذمہ داری دی دوستو ہمیں ذمہ داری دی کہ ہم مقدور بھر استطاعت بھر ہمارے پاس جتنی طاقت اور حیثیت ہے اتنی و اتنی حیثیت کے مطابق ہر مومن بندے پر یہ فریضہ ہے یہ ذمہ داری ہے یہ فرض ہے کہ برائی کو دیکھ کر اسے روکیں بھلائی کی طرف بلائیں مشہور حدیث ہے سب کو اس حدیث کو جانتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے من رامن منکم من فلیغیرہ بیدی فع لم یستتی فبلسانی لسانی لم فعلم یستتی فبِ قلب وضال کہ برائی ہوتے ہوئے دیکھے اگر طاقت ہے تو ہاتھ سے روک دے مت کرو یہ برائی اگر طاقت ہاتھ سے روکنے کی نہیں ہے زبان سے کہہ سکتے ہیں تو زبان سے کہیں کہ بھائی یہ برائی مت کرو اگر اتنی بھی طاقت نہیں ہے ہاتھ سے زبان سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو کم سے کم اس برائی کو تو برائی سمجھے اور اگر برائی کو دیکھ کر برائی نہیں سمجھتا تو قسم اللہ کہ وہ ایمان اس کے دل میں نہیں ہے یہ ای ایمان کا آخری درجہ ہے یہ سب سے کم ترین درجہ ہے یہ ساری باتیں بتا کر دوستوں یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ دور فتنوں کا دور ہے دین بیزاری کا دور ہے فحاشیت کا دور ہے ایک اللہ والے تقوی و... تکوا اور پریزگار انسان کے لیے گھر سے باہر نکل کر روڈ چلنا مشکل ہو گیا ہے اتنے فتنے آگئے ہیں ایسے وقت میں ہم سب کو یہاں مساجد کے ذمہ دار ہیں علماء اکرام ہیں آپ سب ہیں ہر ایک کو مل کر ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے مقدور بھر منکر کو منکر سمجھ کر غلطی کو غلطی سمجھ کر باطل کو باطل سمجھ کر برائی کو برائی سمجھ کر اس سے روکنے کی ہم کوشش کریں اور جہاں تک ہو سکے جو اچھائی ہے جو خیر ہے اسے ہم دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں اس تعلق سے میں خاص طور پر اس علاقے کے لیے ہگڑے نگر اور سارا پلے کے علاقے کے لیے بہت سارے لوگ الحمدللہ ہمارے سارا پلے سے بھی آئے ہیں میں اس بات ذمہ داری کے ساتھ یقین کے ساتھ کہتا ہوں انشاءاللہ شاء اللہ جامعہ محمدیہ منصورہ ہگڑے نگر بنگلور یہ اپنے تمام اساتذہ الحمدللہ اساتذہ اساتذہ معلمات پچاس کے قریب ہیں ہمارے پاس اور سب مستند ہیں سعودی جامعات کے فارغین ہمارے پاس تین ہیں چار یہاں بیٹھے ہیں چاروں سودی جامعات جامعت کے فارقین الحمدللہ مدنی مکی اظہری ریاضی پندرہ سے زیادہ ہیں ہمارے پاس انشاءاللہ دینی ضرورت کے لیے دینی ضرورت کی تکمیل کے لیے منکر سے روکنے کے لیے خیر کے کام کے لیے دینی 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 پروگرام کے لیے انشاءاللہ ہم ہماتن اور ہر وقت ہما وقت آپ کے لیے ہم جو ہے دستیاب ہیں انشاءاللہ ہم یہ کام کٹ کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ میں نے شیخ خالد خالد عمر حفظ اللہ سے اس تعلق سے بھی بات کی ہے انشاءاللہ سب مل کر اگر ہم یہ کام کریں گے تو بڑا فائدہ ہوگا خود ہماری اصلاح بھی ہوگی غیروں کی بھی اصلاح ہوگی اللہ رب العالم سے دعا ہے پاک فروردگار ہم سب کو دین کے اس کام کو سب مل کر کرنے کے اللہ ہمیں توفیق تا فرمائے منکر کو روک منکر منکر کو روکنے کے لیے برائی کو روکنے کے لیے اللہ رب العالم ہم سب کو نکلنے کی توفیقتہ فرمائے اور خیر کا حکم دینے کے لیے خیر کی طرف بلانے کے لیے ہم سب کو آگے بڑھنے کی رب توفیق توفیقتہ فرمائے آمين آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته